अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, आप भी सोच रहे होंगे कि ये अचानक जज अबुल हसनात ने क्या हुक्म जारी कर दिया कि जाओ और इमरान खान साहब को जेल से निकाल कर लेकर के आओ, लेकिन ये सब अचानक नहीं हुआ। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, इस हवाले से आपको अपडेट करना है। और बल्ले के निशान के हवाले से आज महफूज फैसला जो है वो सुना दिया गया है। और क्या फैसला आया इस हवाले से, जो बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ को मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस हवाले से भी आपको अहम डिटेल्स जो है वो देनी है। और दूसरा नाज़रीन काम, बहुत बड़ी खबर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एक बहुत सीनियर सहाफ़ी ने यह दावा किया है कि इमरान खान साहब के बहुत करीबी, एट द एंड पे जाके इमरान खान साहब के जो बहुत करीबी हैं उनका इंटरव्यू भी जो है वो आ रहा है। ये बड़ा दिलचस्प ये वाला दावा है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और जो सीनियर लीगी रहनुमा है तलाल चौधरी साहब, उनका जो है वो तलाल से दलाली तक का जो सफ़र है, दलाली उन्होंने शुरू कर दी है। ये क्या आखिर माजरा है इतने सीनियर लीगी रहनुमा ने, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। ये तलाल चौधरी साहब ये क्या जो दलाली वाला काम कब से कर रहे हैं और कब से उन्होंने स्टार्ट किया है, इसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन काम, पहली खबर की तरफ आते हैं। बल्ले का निशान के हवाले से फैसला महफूज किया था इलेक्शन कमीशन ने, और उस हवाले से जो है वो अब महफूज फैसला जो है वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुना दिया गया है। और क्या फैसला सुना है आप सुनिएगा ज़रा। ये भी यहाँ पे भी जो है वो देखें किस कदर मुनाफकत और वन साइडेड चीज़ें खुल करके सामने आ रही। मैं ज़रा खबर आपके सामने रख दूँ, फिर मैं इसके ऊपर तज्जिया जो एनालिसिस है वो भी इसके ऊपर देता हूँ। नाज़रीन काम, बल्ले का निशान बरकरार है। पीटीआई को 20 रोज़ में जो है वो दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का हुक्म जो है वो दिया गया है। और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक महफूज फैसला सुनाया। और इलेक्शन कमीशन ने फैसले में तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को कलअदम करार देते हुए कहा है, यानी कि पहले जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए उनको कलअदम करार देते हुए कहा है कि पीटीआई ने आइन के मुताबिक इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 20 रोज़ के अंदर दोबारा इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए। और फैसले में मजीद कहा गया है कि पीटीआई इंतखाबात के बाद 7 रोज़ के अंदर रिपोर्ट जमा करवाए और पार्टी इलेक्शन ना कराने पर इंतखाबी निशान के लिए ना अहल होगी। और वाज़ेह है कि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक 13 सितंबर को महफूज फैसला किया था, जो कि आज सुनाया गया है। नाज़रीन काम, ये वो फैसला आया है। और इस हवाले से आप देखें कि क्या बाकी जमातों के, मतलब इसमें अब आप देख लें कि शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब अंदर हैं, इस हवाले से वो कितना फैसिलिटेट करते हैं इस इलेक्शन में, इंट्रा पार्टी इलेक्शन में, ये भी अब चीज़ देखनी पड़ेगी। और दूसरा नाज़रीन काम, बाकी पार्टियों के इलेक्शन भी यहाँ पे आके जो डंडी मारी है, आप बाकी पार्टियों के इलेक्शन देखें कब हुए हैं और कब उन्होंने करवाए हैं, और ये वाला एतराज़ बाकी पार्टियों के ऊपर क्यों नहीं है। मरियम नवाज़ बगैर इलेक्शन के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जो है वो बन गई, वहाँ पे कोई एतराज़ नहीं है, वहाँ पे कोई गिला शिकवा नहीं है। तो ये कह लें कि दोहरा म्यार तहरीक इंसाफ के साथ यहाँ पे भी खेला गया। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, जो सबसे बड़ी खबर है और खुश खबरी है नाज़रीन का, वो क्या है कि इमरान खान साहब के लिए जेल के दरवाजे जो हैं वो अब खुलने जा रहे हैं। और ये जज, आपको पता है कि मैंने कहा ना अचानक ये नहीं हुआ, आपको पता है कि साइफर केस का जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला आया कि जनाब ये जो अंदर छुपन छुपाई खेल रही है नहीं होगा, ये ओपन अदालत में होगा, खुली अदालत में होगा, जो कुछ भी होगा आप सबके सामने होगा, सहाफ़ियों के सामने होगा, सहाफ़ी उसको रिपोर्ट करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप अपनी मन मर्जी से जनाब जो मर्जी करते फिरें। तो साइफर केस में जेल ट्रायल जो है वो ख़त्म हो चुका है और जुडिशल कम्प्लेक्स में पहली बार जो है वो समाअत होने जा रही है इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के हवाले से। तो नाज़रीन काम, इस हवाले से जुडिशल कम्प्लेक्स में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत की, जिस सिलसिले में शाह महमूद कुरैशी के वकील अली बुखारी और खालिद यूसुफ अदालत में पेश हुए। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से साइफर केस में जेल ट्रायल का अदम करार दिए जाने के बाद जुडिशल कम्प्लेक्स में ये केस की आज पहली जो है वो समाअत थी। और समाअत के आगाज़ पर अदालत ने पूछा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी किधर है। इस पर अदालती अमले ने साइफर केस से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी जज को दी। और जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने वकील अली बुखारी से मुकालमा किया कि बुखारी साहब आपके लिए तो बड़ी कामयाबी हुई है। इस पर अली बुखारी ने कहा हम तो पहले दिन से ही यही कह रहे थे। और उसके बाद जो है वो अदालत ने चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 28 नवंबर को
عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ 28 نومبر کو جناب عمران خان صاحب کے لیے جیل کے جو تالے ہیں وہ کھلنے جا رہے ہیں، دروازے جو ہیں وہ کھلنے جا رہے ہیں، اور 28 نومبر کو عمران خان صاحب 4 ماہ کے بعد جو ہے وہ جیل سے باہر آئیں گے، اور ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ ان کی جھلک، ان کا دیدار جو ہے وہ کر سکیں گے۔ لیکن اس حوالے سے ناظرین کا ایک بڑا اہم نقطہ میں پیش کرنا چاہوں گا۔ تحریک انصاف کے ایک وکیل ہیں، اور میرے ذہن میں ان کا نام نہیں ہے شاید، کہ وہ ان کا بیان ایک ٹویٹر کے اوپر چل رہا تھا، میرے ذہن سے نام نہیں لیا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب باہر آئیں گے جیل سے، اور ہم جو ہے وہ اس دن بھرپور استقبال کریں گے، بڑے تعداد میں لوگ نکلیں گے۔ تو یہی وہ چیزیں ہیں جو عمران خان صاحب کے راستے کی رکاوٹیں بنتی ہیں۔ لوگوں کو میں نے اس وقت بھی کہا تھا، جوش سے نہیں ہوش سے اس وقت لینے کا، جوش سے نہیں ہوش سے کام لینے کا اس وقت بنتا ہے۔ عقل تھوڑی سی یوز کریں، لوگوں کو اس طرح باہر نہ نکالیں کہ عمران خان صاحب کو وہ باہر ہی نہ لے کے آئیں۔ عمران خان صاحب باہر آئیں گے، ڈیفینیٹلی ان کا کوئی بیان آئے گا، ان کے لوگ موبلائز ہوں گے، اور اگر عمران خان وہ لوگ باہر آتے ہیں اور اس کی بنیاد کے اوپر اگر ان کو وہ باہر نہیں آنے دیتے، پھر یہ کیا کریں گے۔ اب آتے ہیں طلال چودھری صاحب والی دلالی والا جو معاملہ ہے۔ ناظرین کرام، فلک جاوید خان صاحبہ ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے ایک بونگی ماری، اور جو انہوں نے وہ بیان دیا تھا خواتین کے حوالے سے کہ ہماری خواتین کا یہ کلچر نہیں ہے، اور اس کے بعد لوگوں نے کس طرح دکھایا ان کی خواتین کے وہ گانے مریم نواز کے، اور آپ کو پتہ ہے کہ باقی نواز شریف کی اپنی ہسٹری، شہباز شریف صاحب کی اپنی ہسٹری، سب اس حوالے سے اویئر ہیں۔ اور اس کے بعد جو طلال چودھری صاحب بھی میدان میں آئے اپنی لیڈرشپ کو دفاع کے لیے، تو انہوں نے بھی محمد بخش کا کوئی کال پڑھا، تو اس کو جو ہے وہ فلک جاوید خان نے اس کے اوپر تبصرہ کیا، اور انہوں نے کیپشن لکھی ٹویٹر کے اوپر کہ دلال چودھری صاحب، کاش آپ جیسا عظیم انسان کیپٹن صفدر کی جوانی کے وقت بھی ہوتا، ٹھیک ہے۔ اور اس حوالے سے پھر پرسنل جا کے جو ہے وہ طلال چودھری صاحب فلک جاوید خان کے ان باکس میں جا کے کیا میسج کر رہے ہیں، اب ذرا دیکھیں۔ جو میں نے بات کی نا، دلالی شروع کر دی ہے، کتنا بڑا یہ اٹیک ہے خواتین کے اوپر۔ ان کو بھی یہ ورڈ یوز نہیں کرنا چاہیے تھا، میں بڑی معذرت کے ساتھ میں اس کو رپورٹ کر رہا ہوں۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ افسوسناک چیزیں ہیں، یہ جو کلچر چل رہا ہے نا، یہ جو انہوں نے بھی ان کو دلال ثابت کرنے کی کوشش کی، اور پھر جو طلال صاحب نے کیا وہ بھی غلط کیا، مطلب دونوں ہی اس جگہ پہ غلط ہیں۔ اور انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ آپ کی دلالی کے لیے بھی تیار ہوں، بتائیں کیا ریٹ ہے۔ یہ ان باکس میں جا کے انہوں نے میسج کیا۔ تو اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ طلال چودھری صاحب کی مینٹلٹی کا، کہ آپ اتنے سینئر ہو گئے ہیں سیاست میں، اور اتنے میچور بندے ہیں، اور تنظیم سازی والے ہیں نا، وہاں پہ بھی بونگی مار گئے تھے، تو یہاں پہ بھی جو ہے وہ ایک اس میں پرسنل جا کے ان کو نہیں پتا کہ جناب یہ چیزیں وہ وائرل کر دیں گے۔ اور 36 کا آنکڑا ہے، فلک جاوید خان صنم جاوید خان کی بہن ہے، تو آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کو توقع رکھنی چاہیے تھی کہ آپ اس کی بہن کے ساتھ اس طرح ظلم و ستم کر رہے ہیں، اور پھر جا کے ان کے ان باکس میں بھی آپ میسج کر رہے ہیں۔ تو ناظرین کا انہوں نے پھر اس کا جواب دیا، اور ساتھ یہ والا ٹویٹ لگایا جو انہوں نے طلال چودھری صاحب نے میسج کیا کہ آپ کی دلالی کے لیے بھی تیار ہوں، بتائیں کیا ریٹ ہے۔ تو انہوں نے پھر یہ اسکرین شاٹ لے کے ٹویٹر کے اوپر لگایا، کیوں مریم باجی کی دلالی سے تھک گئے ہیں، یا بڑھاپے کی وجہ سے باجی کے ریٹ صحیح نہیں ملتے۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ خاتون ہیں، وہ بھی کس قدر بلو دی بیلٹ گفتگو فرما رہی ہیں، اور طلال صاحب بھی۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اس وقت ہماری جو ذہن سازی ہے، یا ہمارے جو مینٹلٹی ہے، یا ہماری جو سوچ ہے، وہ کس حد تک نیگیٹو ہے۔ تو ہماری سوچ کو جو پازیٹیو ہونا بہت ضروری ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام، جو میں نے کہا کہ بہت بڑا ایک دعویٰ کیا گیا ایک صحافی کی جانب سے، اور عمران خان صاحب کے قریب ترین انٹرویو کی، تو یہ بڑا مزیدار ٹویٹ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، اور اس سے وہ ایک جو مہم چلائی گئی ہے نا، وہ مہم بے نقاب ہوگی ہے۔ کس طرح ہوگی ذرا خبر سنیں۔ نجم علی خان ہے، نون لیگی صحافی ہیں، اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ذرائع کا دعویٰ کی سیریز میں آخری انٹرویو محترمہ بشرا مانیکا کا ہوگا۔ مندرجات کے بارے میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عین ممکن ہے کہ ریحام خان کی کتاب سے زیادہ سنسنی خیز چشم کشار مقبول ہو، جس کے بعد وہ زمان پارک والے گھر کی اکلوتی مالکن ہوں گی، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ زمان پارک والا گھر اور بنی گالا کا آدھا گھر ان کے حق مہر میں، ان کے نام ہے، حق مہر میں۔ اچھا، اب یہ جو انہوں نے دعویٰ کیا نا ناظرین کرام، یہ آپ بڑے دھیان سے غور سے بات آپ نے سننی ہے، وہ دھڑام سے ان کی ساری مہم جا کے گرتی ہے جو انہوں نے بشرا بی بی اور فرح خان کے حوالے سے چلائی ہوئی ہے۔ اگر یہ آخری انٹرویو محترمہ بشرا مانیکا کا ہونا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو یہ چاہتے ہیں کہ بشرا بی بی کو الگ کیا جائے اور صرف عمران خان کو ذلیل کیا جائے، ٹھیک ہے، پریشر ڈال کے۔
اس کے بعد اس کا مطلب ہے اگر بشرا بی بی کا انٹرویو آخری سیریز جو ہے وہ اس سیریز کا آخری انٹرویو محترمہ بشرا بی بی کا ہوگا تو اس کا مطلب ہے جو جوڑا جا رہا ہے فرح گوگی اور بشرا بی بی کی کرپشن کو کہ جناب انہوں نے بڑی لوٹ مار کی ہے, انہوں نے بڑے جناب کرپشن کی ہے, انہوں نے یہ کیا وہ کیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف خالی وہی پہ الزام تراشی ہے. اس کا مطلب ہے انٹرویو آئے گا اور بشرا بیگم کو الگ کر دیا جائے گا تو اس کا مطلب ہے کہ بشرا بیگم کا دامن بھی صاف ہے, کیونکہ ان کو انٹرویو آنے کا مطلب کیا ہے کہ پریشر میں آگے صرف عمران خان کو ذلیل کرنا ہے اور ان کو چھوڑ دینا, اور اس کا مطلب ہے کہ ان کے پلے ثبوت نہیں ہے بشرا بی بی اور فرح خان کے جو کرپشن ہے. اگر وہ ہوتے تو ڈیفینیٹلی ان کو سزائیں ملتی, ان کو جو ہے وہ عمران خان سے الگ نہ کیا جاتا, عمران خان صاحب کے ساتھ جوڑ کے ڈیفینیٹلی کرپشن کے ثبوت سامنے آتے تو اس سے زیادہ عمران خان صاحب نے ذلیل ہونا تھا. تو یہ اس طرح کی گھٹیا حرکت کا مطلب کیا ہے کہ پریشرائز کر کے انٹرویو دلوائیں, مخالف باتیں کروائیں کہ جناب عمران خان کا جو کریکٹر ہے یا جو رویہ ہے وہ یہ تھا اور کرپشن ہوتی. تو یہ بڑی کہہ لیں کہ کلین چٹ ہے یہ جو ٹویٹ ہے نجم علی خان کا کہ فرح خان اور جو بشرا بیگم ان کی کرپشن کوئی نہیں ہے, یہ صرف الزامات ہے, یہ صرف ایک مہم چلائی گئی ان کے خلاف. کیونکہ میں صرف اس ٹویٹ کے اوپر جو ہے یہ تجزیہ دے رہا ہوں, اگر ہے تو پھر ثبوت لا کے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے, نہیں ہے تو پھر یہ ٹویٹ کا مجھے مقصد سمجھ نہیں آیا. اتنے سینئر اور نون لیگی صحافی ہیں اور اندر کی خبر انہوں نے دی ہے, کچھ نہ کچھ ہوگا. اور انٹرویو آنے کا مطلب یہ ہے کہ کرپشن بھائی کوئی نہیں ہے, نہ فرح خان اور نہ بشرا بی بی کے اوپر, مقصد صرف عمران خان کو ذلیل کرنا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.